पाकिस्तान से सीनियर जर्नलिस्ट हम सब के उस्ताद भी हैं नसरुल्लाह मलिक साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया। इनफैक्ट जो वीडियो में आप रिपोर्टर्स देख रहे हैं उनके भी उस्ताद हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम करूंगी आपको, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मज़ीद हैजान ही पैदा हो रहा है ऐसी वीडियो से। रिगिंग ऐसे तो साबित होगी नहीं, रिगिंग ने तो अदालतों में साबित होना है फॉर्म 45 से या दूसरे लीगल डॉक्यूमेंट से। इन वीडियोज़ का क्या कुछ फ़ायदा हो रहा है, क्यों मंजर आम पर आ रही हैं ऐसी वीडियोज़? थैंक यू वेरी मच नीलम। हम आपको पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री में मिस करते हैं। आपने खुद ये सारी चीज़ें अपने आंखों से देखी हैं, आपने रिपोर्ट की हैं कि हमारे यहाँ ये अब कल्चर बन चुका है कि ब्लेम गेम की जाए। उस ब्लेम गेम के दौरान मेरे ख्याल में हम सब की जिम्मेदारी है कि हम चीज़ों को जांच जो कर उसको बाकायदा उसका जायज़ा लेके हकायक पर जो मबनी चीज़ें हैं उनको मंज़िल आम पर लाएं। ये जो वीडियो सामने आई, ये हमारे ऑफिस में हमारे राय साकब खरल साहब हमारे दोस्त और हमारे इमरान अरशद जो हमारे एंकर हैं, ये दोनों साहिबान हमारे पास आए। उन्होंने कहा जी कि ये वीडियो हमारे पास है और ये बैलेट पेपर्स जो है वो लाहौर में छापे जा रहे हैं NA-15 मानसेरा के हवाले से। तो मैंने उनसे 2-3 सवालात किए। मैंने कहा देखें, जो लोग आपको लेकर गए हैं कोई पोलिटिकल वर्कर तो नहीं है। दूसरी बात ये है कि क्या जो ये वीडियो वहाँ जिस जगह पे रिकॉर्ड हुई है वहाँ पे प्रेस का मालिक या कोई और लोग उन्होंने कोई आपको रोका टोका हो, कोई गेट बंद हो, कोई सिक्योरिटी के लोग खड़े हों, छुप के अगर कोई काम ऐसा करता है तो अपने लिए काफ़ी वो जो है कोशिश करता है कि ऐसी काम जो है वो ओपन ना हो। और तीसरा सवाल ये है कि क्या इस वीडियो के नतीजे में कोई पोलिटिकल किसी का मोटिव तो नहीं है, कोई अपना एजेंडा तो नहीं पूरा करना चाहता। और इनकी मजीद तहकीकात के बाद ही हम जो है इस वीडियो को नशर करेंगे। ये बात फिर तय पा गई कि हम इसमें मजीद जो है तहकीकात करते हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं और तमाम अमूर का जायजा लेते हैं, क्योंकि ये फैसला कर देना कि ये वोट जो है वो मियां नवाज शरीफ को फायदा देने के लिए छापे जा रहे हैं या छापे नहीं जा रहे, महज एक ड्रामा रचाया गया है। दूसरी तरफ क्या ये PTI के लिए हो सकते हैं, ये तीनों सूरतों का जायजा लिया जाना बड़ा जरूरी था। लेकिन जो महसूस होता है कि वहां पे जिन लोगों ने बुलाया साफियों को, एंकर्स को, वो साथ खुद ही वीडियो बना रहे थे और उसके बाद उस वीडियो को एक बाकायदा मनज़म जो है मनसूबेबंदी के साथ जो है वो PTI के जो दोस्त हैं उन्होंने उसको व्हाट्सएप ग्रुप में पहले वायरल किया, फिर उसको सोशल मीडिया पर लेकर आ गए, जिससे शकों को शुबात पैदा होते हैं। मैं कोई इल्ज़ाम तराशी की बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर एक सियासी जमात के पास ये वीडियो मौजूद हो, उसके लोग खुद साफियों की वहां जाके वीडियो बनाकर आए, तो उसका मतलब क्या हो सकता है? और जो लोग उनको वहां पे बुलाएं, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं को प्लान जो है वो तरतीब दिया है, वो प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दिया गया है। उसमें तकरीबन हम सब लोग शामिल हैं, हम पूरे सोसाइटी के मुख्तलिफ सेगमेंट जो हैं, उसमें मीडिया के लोग भी हैं, उसमें सियासतदान भी हैं। हालांकि ये बात हमें समझनी है कि हमें अपने इलेक्शन प्रोसेस को दुरुस्त करना है और इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है कि इलेक्शन के अंदर बेज़ाब्तियां होती हैं, सियासी उम्मीदवार करते हैं, कोशिश हर किसी की होती है, कोई इससे मुबर्रा नहीं होता। अगर किसी को ये मौका मिले कि वो जीत सकता है किसी को जो है धक्का देकर, तो उसकी कोशिश जरूर करता है। ये हम बुलंद बांग दावे जरूर करते हैं कि जी नहीं, मैं बड़ी ईमानदारी से जीतना चाहता हूँ, लेकिन लोगों की कोशिश ये होती है कि कोई भी तरीकाकार इख्तियार किया जाए। अब तसव्वुर करें, लोग वोट के लिए जाके पैसे देते हैं, अब जाके ऐलानात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, जी कुछ अपने पल्ले से जाके कुछ चीजें अनाउंसमेंट कर देते हैं। तो ये हमारे इलेक्शन की वो खराबी है जिसको दुरुस्त करने की जरूरत है। लेकिन जिस तरह जिक्र आपने किया, जिस तरह अफसरशाही को या ब्यूरोक्रेसी को या सरकारी अफसरान को टारगेट किया जा रहा है, मैं आज आपकी मिसाल दूं एक ही, कि मुल्तान डिवीजन के जो कमिश्नर हैं आमिर खटक साहब, बाकायदा कुछ सीनियर साफियों की तरफ से ट्वीट्स किए जा रहे हैं कि उन्होंने भी एहतजाज करते हुए रावलपिंडी के कमिश्नर की तरह जो है अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया, वो छोड़ के चले गए, छुट्टी पर चले गए, अपने ऑफिस में नहीं है। तो मैंने उनको वेरिफिकेशन के लिए ऐसे कॉल की, तो खटक साहब ने फोन उठाया, तो खैरियत पूछते साथ ही उन्होंने मुझे कहा कि आप भी फेक न्यूज से मुतासर हो गए हैं। तो मैंने कहा नहीं जी, मैं तो आपसे सिर्फ जानने के लिए आपको फोन किया। उन्होंने कहा जी मैं ऑफिस से काम करके भी आया हूँ, कल भी काम करूंगा और कल भी काम करता रहूं, मेरा कोई लेना देना नहीं है किसी ना मैंने इस्तीफा दिया। एक दिन मेरा गला खराब हुआ तो मैं ऑफिस कम गया, तो लेकिन इसके बाद मेरे खिलाफ अब मुहिम चलाई जा रही है। अभी उन्होंने एक स्टेटमेंट भी जारी किया कमिश्नर मुल्तान ने कि और पुरानी आयात का हवाला देते हुए, जब तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो उसकी तहकीक कर लिया करो। असल में इतना प्रोपेगेंडा शुरू हो चुका है और इतना प्रोपेगेंडा किया जा रहा है
کہ آپ کے لیے بات چیزیں بڑی یہ آئیڈینٹیفائی کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ سچ کیا اور جھوٹ کیا ہے. میرے خیال میں یہ سیاسی جماعتوں کو سوچنا ہوگا کہ ہم سوسائٹی کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں. بلیم گیم اس حد تک ہوتی ہے کہ یہ بھی کہہ دیا جاتا ہے کہ ایک بجٹ میں سے فلاں وزیر اعلیٰ نے 45,000 ارب روپے کی کرپشن کی ہے. اب ان کو کوئی سمجھانے والا نہیں ہے. بزرگ سینئر صحافی بھی ہیں کہ بھائی 45,000 ارب تو پورے ملک کا بجٹ نہیں ہے. آپ نے ایک چیف منسٹر کے ذمہ اتنا بڑا الزام لگا دیا. تو میرے خیال میں سیاست اس سطح پہ آ گئی ہے کہ جتنا کسی کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرو، اس کو لیٹ ڈاؤن کرو، اس کا ووٹ بینک خراب کرو اور پاپولیرٹی حاصل کرو. اور بدقسمتی سے اگر آپ مجھے ایک جملہ کہنے دیں، شاید ہم جھوٹ بائے کرنے والی قوم بھی بنتے جا رہے ہیں. ہمیں جھوٹ اٹریکٹ کرتا ہے، ہم خوش ہوتے ہیں. اور پھر جس مذہب کا استعمال کی ہم بات کرتے تھے کہ جی مذہبی جماعتیں مذہب کا استعمال کرتی ہیں، آج سیاسی جماعتیں مذہب کا استعمال کر رہی ہیں. کبھی جو ہے وہ ریاست مدینہ کی بات ہوتی تھی، آج عمر ایوب صاحب نے کہہ دیا فرشتوں نے انسانوں کو حکم دیا کہ جا کے وہ پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالیں. اس سے پہلے فتح مکہ کا اعلان کر دیا گیا کہ جی ہم فتح مکہ کے بعد اقتدار میں آ رہے ہیں، ہم وہ رویہ رکھیں گے. بھئی خدا کے لیے آپ اپنا کام کرو. کہاں ریاست مدینہ، کہاں ہم آج کے 2024 کے مسلمان، اور کہاں آج فتح مکہ کی باتیں. یا تو اتنے اناپ پرست ہم لوگ ہو چکے ہیں کہ ہم تو کسی کو ایک لمحے کے لیے برداشت کرنے کو تیار نہیں ہیں. یعنی 2018 میں آپ پوری سیاست دانوں کو ختم کر کے اقتدار میں آنا چاہتے تھے جی کہ سب کو جو ہے وہ ختم کر دیں، لیکن مجھے آنے دیں. آج اب کہتے ہیں کہ جی ان کو جو آگے ہیں ان سے آپ جان چھڑائیں، ان کو نکالیں، مجھے واپس لا کے دوبارہ سے اقتدار دیں. اور جو اقتدار میں آنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کو جیل میں رکھو، ہمیں اقتدار میں لے کر آئیں. تو اس حد تک جب سیاست آ جائے گی تو اس پہ کے بعد آپ کے لیے فیصلہ کرنا کتنا مشکل ہوگا. میں سمجھتا ہوں سیاسی جماعتوں کو، سوشل میڈیا ورکرز کو، میڈیا میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم کس قسم کا کلچر اور کس قسم کی جو اس وقت ماحول، سیاسی ماحول بنا رہے ہیں. دھمکیاں دی جاتی ہیں، افسران کے نام لگائے جاتے ہیں. نصر اللہ لاہور کی ملک صاحب، پولیس کہہ آپ کی سکتی ہے. ساری باتوں سے میں اگری کرتی ہوں، اور ہم تو آپ سے ہی سیکھ رہے ہیں اور آپ سے ہی سیکھ کے ایسی صحافت سیکھیے کہ کبھی اس طرح کے پروپیگنڈے اور اس طرح کی جذباتیت کا شکار نہ ہوں. لیکن کچھ سسٹم نے بھی تو موقع دیا ہے نا. سسٹم نے بھی نتائج تاخیر سے آئے، اس کے بعد کچھ نتائج ایسے بدلے کہ وہ زمین آسمان کے فرق ہو گئے. سسٹم نے موقع دیا ہے کہ ایسے جو اپرچونسٹ قسم کے لوگ ہیں وہ وائرل کرائیں ویڈیو، وہ اپنی یوٹیوب کے ویوز کے لیے یا اپنے سوشل میڈیا گینز کے لیے یا اپنے بڑے ہی چھوٹے چھوٹے پولیٹیکل گینز کے لیے وہ کامیاب ہو. سسٹم نے موقع دیا کیوں ہے، اور وہ بھی اس وقت؟ میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. سسٹم نے یہ موقع دیا، ملک کے عدالتی نظام نے یہ موقع دیا، اور ملک کا جو پورا ہمارا سسٹم ہے اس نے اس ساری صورتحال کو آج تک جنم دینے میں مواقع فراہم کیے ہیں. اب تصور کیجئے کہ الزام لگا دیا جاتا ہے، میں اگر کسی کے بارے میں کہہ دوں اس نے 10 ارب کی چوری کی ہے، مجھے کورٹ بلاتی ہے، میں جا کے معافی نامہ لکھ کے دے دیتا ہوں. اب ایک تصور، اگر وہ اس وقت جب 2013 میں 35 پینشنز کی بات کی گئی تھی، اس وقت کے ایڈیشنل سیکرٹری افضل خان صاحب تھے، ماشاءاللہ بارش آدمی تھے. انہوں نے پریس کانفرنس کر کے کہا جی 35 پینشن لگائے گئے اور میں مستعفی ہوتا ہوں، میں چھوڑ جا رہا ہوں. لیکن جسٹس کیانی کے پاس جا کے 2 سال بعد انہوں نے ایویڈنس دینے کی بجائے معافی نامہ لکھ کر دے دیا کہ جی میرے پاس ثبوت کو نہیں ہے، مجھے معاف کر دیا جائے، اور ان کی غیر مشروط معافی کو تسلیم کر لیا گیا. میرا موقف یہ ہے کہ اس وقت افضل خان صاحب کو نشان عبرت بنا دیا جاتا تو کوئی اٹھ کے ایسی الزام تراشی نہ کرتا. عمران خان صاحب نے 35 پینشن کی بات کی، بعد میں کہا یہ سیاسی باتیں ہوتی ہیں. یہ بات درست ہے، اداروں کو اپنا کام کرنا چاہیے. حتیٰ کہ جو عزت کا قانون ہے وہ موجود ہے، لیکن آپ اس پہ کب عمل درآمد ہوتے دیکھا ہے؟ عمران خان صاحب نے شہباز شریف صاحب کے بارے میں کہا کہ پاناما کیسز سے پیچھے ہٹنے کے لیے 10 ارب روپے کی مجھے شہباز شریف صاحب نے آفر کی. آپ بتائیے مقدمہ میں جا کے عمران خان صاحب نے کیا ایویڈنس دیا؟ کوئی ایویڈنس نہیں تھا. لیکن لوگوں کا ایک ماحول، بلکہ اس سے خطرناک بات میں اگر آپ سے شیئر کروں، آپ کو بھی یاد ہوگا، اس ملک کے اندر یہ بھی ہوا کہ ایک سابق وزیر اعظم نواز شریف کے بارے میں کہا گیا کہ انہوں نے پاکستان سے 500 ارب روپے 500 بلین روپیز اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے ہندوستان منتقل کر دیے، یعنی انڈیا کو دے دیے. اس پہ نیب کی ایک کمیٹی بنی، انکوائری شروع کر دی گئی. پھر لوگوں نے کہا خدا کے بندو، یہ اس قسم کی کیس آپ کیس بنائیں گے تو کیا کر رہے ہیں آپ؟ پھر اس کو ریورس کر دیا گیا. اس کی بنیاد یہ بنائی گئی کہ ایک ان نون اخبار کے اندر ایک ان نون آدمی نے کالم لکھا تھا، اس کی بنیاد پہ یہ انکوائری شروع کی گئی تھی. اس کالم نگار کی آج تک تلاش جو ہے لوگ کر رہے ہیں وہ ملا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے، آپ کی بات 100% درست ہے کہ اداروں کو رزلٹ کے حوالے سے بھی ایک جو ہے وہ ٹائم فریم دینا چاہیے.
پھر الیکشن کے حوالے سے یہ بتانا چاہیے کہ یہ رزلٹ کب دینے شروع کیے جائیں گے. اب دیکھیں نا, ہم ٹی وی چینلز پہ, میں خود اپنی اس غلطی کو ہم تسلیم کرتے ہیں, 1% رزلٹ آتا ہے تو ہم کہتے ہیں آگے, دوسرا پیچھے, آگے پیچھے. اب جو ورکرز ہیں, جو سپورٹرز ہیں, وہ گنتی کرتے ہیں, ہم 190 سیٹوں پہ آگے, تو اعلان کر دیتے ہیں ہم 190 پہ جیت رہے ہیں. بھائی 330 ووٹنگ کی گنتی میں اگر 160 کسی نے لے لی ہے تو کیسے اب کہہ سکتے ہیں کہ ایک پولنگ بوتھ کے رزلٹ سے اس کو آگے پیچھے کر کے ہم نے ایک پورا بیانیہ دے دیا. رزلٹس کے بارے میں یہ بھاری فیصلہ ہونا چاہیے, کتنی پرسنٹیج کے رزلٹ آئیں گے تب ٹی وی چینل اس کو اس طرح نشر کر سکیں گے, یا یہ آگے پیچھے والا کام نہیں ہوگا. آپ دیں گے کہ اتنے پولنگ اسٹیشن کے نتائج, اس میں سے اتنے کے اتنے ووٹ, اس کے اتنے ووٹ. لیکن ہم نے یہ جو ماحول بنایا ہوا ہے اس سے اب ایک عام آدمی سمجھتا ہے. دیکھیں خواجہ سعد رفیق صاحب رات کو جیت رہے تھے, یعنی وہ جیتے ہوئے تھے, لیڈ نظر آتی لیڈ رہے. صبح جب ووٹ کمپائل ہوئے خواجہ سعد رفیق صاحب ہار گئے. اب کیا خواجہ صاحب کو وہ ٹی وی کے اسکرین شاٹ لے جا کے کیس کر دینا چاہیے کہ میں رات کو جیت رہا تھا؟ اب دیکھیں اپنا وہ دانیال عزیز صاحب وہ ٹی وی اسکرین پہ جیت رہے تھے, صبح ہار گئے. خرم دستگیر صاحب جیت رہے تھے, صبح ہار گئے. رانا ثناءاللہ صاحب جیت رہے تھے, صبح ہار گئے. صرف ٹی وی چینل جو گنتی کو جو ہے پہلے سے نشر کر دیا, اس سے یہ بام پیدا ہو گیا.